السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں شرر نقوی۔ ہدایت ٹی وی کی خدمات کے 10 برس مکمل ہونے پر ہدایت ٹی وی کے ارکان اور ہدایت ٹی وی سے وابستہ تمام افراد کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خدا سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار اس ٹی وی کے اور ٹی وی کے ارکان کی توفیقات میں اور اضافہ فرما، تاکہ ساری دنیا میں پیغام شیعت اور پیغام حق پہنچے۔ والسلام علیکم۔